إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، قال جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، امين يا رب العالمين. محترم حاضرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي پاک اس کنچ بے حد شکر گزار کہ تم جت توفیق بے آج تک سمنک. ربی پاک اس کنچ دعا گو کہ تھین سونے تک سمن قبول، تا اس بخشن اخلاص سانی تمام عبادت تھین قبول، تا اس بخشن استقامت علی الدین ان شاء اللہ. بہرحال پچ لٹ کرو سورہ لقمان مز لقمان علیہ السلام تہذ نصیحت متعلق کت شروع نقرار جس کی جمعہ برو تو جو نس یہود و نصارہ نے ترتو تسلی مشابہت کے من سے سو یا سیریز تجھے تاسمان جی انشاءاللہ یہ تھے کیا جی یا سمجھ جو نصیحت حکیم لقمان کران جو پانی سنے چوئے اشد بی آئینی ہی تاسمان ملوث میں کس گمی تھی کس ہی کئی اس کے یہود و نصارہ گئی تاچھن بالکل اس کے مین نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمن پر قربان اس پور اہل و عیالت پر نقص ہے شبرن شبرن تھی پہ آنچ آنچ بنی اسرائیل برابر. بہرحال حکیم لقمانس متعلق کرو میں عرض پہ واضح کہین بہت سری ان یاد یہ لقمان یہ عرب ناو کیس اچھی اس میں بدل ناو ات دت عربو کور اتھ دن معرب یعنی اکس ناوس عربی بنا تمو بنو پہ ناو لقمان یہ بڑ فیمس عربن مس مکی سور بلکہ حضرت علیہ الصلوۃ والسلام مکہ شریفس منزی مکہک لک پرسان سوال اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اچھے دیکھ لقمان تو تم سن نصر سن کیا ذکر آج تنش تم سے سن کیس کب یہ اس بڑے فیمس ام سے حکمت اس بڑے مشہور دانے ہی سے کافی حکمت چکا تھا یہ تو اوسمت من السودان اس سودان ایلو کو اوسمت یعنی نوبیا سے بیسیکلی اس ساؤتھ ایجپت قسمت ایوان یعنی جنوب مصر اس میں جائے ایوان نوبیا تک چھ کرہنی نز آبادی بیسیکلی چھ وند اپنس سو ہسا اس کیا چھ اپنا سوڈان کس سو چھ پتہ ایجپت اس مدام بہرحال سو چھ اک سیاسی مس تو تو اللہ والا یہ سو اس کرون شخص اک روایت من زی آمد کہ امس وٹ ویت سے یہ تا چھ آمد تو شخص مگر یہ اس نبی کی یہ چھ اس مت اک حکیم اک عام ولی اللہ مصطفی أمس النبوة بلكي آخر رواية شهيدة كي يوس حضرت داود عليه الصلاة والسلام من هني وقت كي بلكي أقول ربي يوس ينسي دور رسول والله أعلم كي يوس مغر قرآن پاك شو شاهد اس كاشي پرسي يوش حكيم اوس بلكي الله صلى الله عليه وسلم شروع بي كران أشي حساب دس
لقمان الحكمة ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله اشكر لقمان الحكمة عطا تتعجي حكمتك نتيج رابي كي عجو تنمي سكون كستقار الله تعالى سن شكر سبان الله تعالى سن شكر بزار بان شاكر بان اشي زاني وطا مقصد حكمت كيش شكر كيش مقر اوپر مدكا مقتصر حكمت سدفان چیزن وچھن اس کن تم کما ہے چیزن وچھن اس کن تم تیز حیثیت زانن پتہ علم مطابق عمل کرو علم مطابق عمل کرو جو اس کے ایک شخص کے پاس علم ہے وہ اپنے پاس نہیں رکھتا اس کے تس مطابق تسو عمل کے کران آج سے دپان کے کمت سسرین بزرگ کے کیس رکھنا ہے واللہ یا پہمہ کے چورائی حکمت چیز کہ انسان علم سوچو بڑا زبردست کس کرا نو حکمت یہ نہیں ہے حکمت یہ ہے کہ آپ کے پاس علم ہے اور آپ اس پر عمل در آمد ہو رہے ہیں یہ چیز ہے حکمت یہ کرو میں پرمیٹ آرز مان سموش سب اس مان کیا چیز حکیم آز کل اس کیا حکیم اس کو تا علم سو اس کو تا عمل شکران در پر بہرحال اچھا حکمت جب اخ اشارت ہے عربی اخ نکتہ حکمت چیز رہا ہوں الحکم حکمت حکم چھ دپان منع کرن کن چیز رکاون تو حکمت چھ علماء فرماون حکمت فرماون یہ ہسا انسانس رکاون گمرہی مز گژھن نش تو بیٚیہِ غلط کرنہٕ نش اللہ یعنی حکمت اس چیز کو بولتے ہیں جو آپ کو گمراہی میں جانے سے روکے اور آپ کو غلط کرنے سے روکے امی مس درامت اس گرس لاگان نا ٲسس سر تک عربی پہ دپان حکامہ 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 گو سو ششتر یوزن گرس روکان کھین نش تو ٹوپ کرنے امی من تور فکر حکمت دپان تک چیز اس غلط کرنے نش اس گمرہی نش روکے تو بیٚیہِ یہ علم علم مطابق عمل کرنس حکمت دپان یہ اس امس اللہ تعالیٰ یہ اخ چیز یہ تھو بہت یہ دپت یہ علماء فرماؤن حکمت نسا تصبیح کی تصبیح گو بس کالج اچان بس ڈگری حاصل کران تک دان کسبی حکمت کسبی نہیں عطائی ہے اللہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ تو فرم ولقد آتینا لقمان الحکمہ اسی دس لقمان حکمت تم نہ کمائی ٹینشن کمائی کی یہ ہم نے دی قدرتی اللہ تعالیٰ دیما مما جی ہر کس حکمت اللہ تعالیٰ گو یمس حکمت دی اللہ تعالیٰ تمہ اللہ تعالیٰ تسی پیرس مز پھروایا تسی بناوان تسی سانچس مز تراوان تسی تم سن تخلیق کران تمہ تسی پرپیئر کران تاکہ سہ ہیکہ حکمت برداشت کرتھ حکمت رٹ تمہ سا یوت بان پتہ یل سہ حکمت رٹان آہا تم سن سہ بزرگ تہ وچھ سہ واللہ تم تیس کت کران کہ انسان گا پریشان یا الہی اس کے دل میں اس کے دماغ میں اچھی بات کیسے ہے یہ ساری آسان ملہم ملہم یس انٹیوشن دپان اللہ تعالیٰ سن طرف ملہم الہام الہام کے ہم قائل ہے الحمد للہ نبوت بند ہے الہام چالو الہام تو اللہ تعالیٰ پنہ من حکیم بندن پہ کران تہذ زبان مبارک مبارک زبان پتہ تم کت نیران کتنا کیا کیازکہ تم کی بنیادی حقیقی حکیم آسان جو ان کے پاس علم ہوتا ہے وہ صرف بولتے نہیں اس پر عمل بھی کرتے تو دین کی صرف دعوت تھی دیوان بہرحال شکر تھی وچو شکر کا سیدھا پتہ شکر تعلق کرو میں پر بیٹھ عرض شکر حقیقت سے عمل کا مبنی شکر چھ خالی زبانی چلان کہ جب تک ہم عملی شکر نہ دکھائے تب تک ہم کو اللہ ہمارے شاہ اپنے شاکر بندوں میں نہیں گنائے گا وہ شکر سے عمل سے تعلق تھا شکر حقیقت سے عمل سے تعلق تھا اس پر رسول پہ شانت ہے سبحانہ کما شکر بنا کا حق پر شکر الحمد للہ رب العالمین یا پھر ایسا رشوت رٹان یا پھر ایسا سود خری کران یا پھر ایسا دھوکہ دہی کران یا پھر چھمو زمین یا پھر چھمو وچھو سڑک سڑک بہت راج سے اکس علاقہ مز گزران اس گزرے بائی میں خدا سن قسم کس جگر لکن سڑک کھینس گرین چکن گھر سیٹ چھ سڑک تمو کھمت تمو تروم سوجود وجود پاس تمہیں پانس گاڑی کھالنے سکوٹر یا وٹ ایور تس خطر سے سلوپ ترم سب سڑکی پہ سڑک کھیت اف پٹا ڈوڑ پٹا اڑی پٹا مگر کھیت تھی صحیح میون نبی فرمو سن
يس كيه أنت زمين كينا سواتي ساتن جه ساتن زمينا أندر جهنم الحمد لله خاطر بس برو يقول الحمد لله نسوز ربنا دولة سبحانك يا ربي سجل يا سجل وجود ہے دکوس ہے وہ شکر ریٹ ہے آپ دھوکا بھی ہی کر رہے ہیں تجھو پانسی دھوکے دیمان روی پاک اس نے کیا یہ شکر ریٹ ہوتا شکر اکتا اللہ کی شکر حقیقت کی عمل آپ کو عملا دکھانا ہے کہ آپ شاکر بندے آپ کو حرام کمانا چھوڑ رہا جو اللہ نے کہا وہ کرنا تاکہ سود کو نہیں پرامن تاکہ رشوت کو نہیں پرامن تاکہ اپس پرامن تاکہ دھوکے دیمان پرامن ساری خود بوٹ تو اچھی شرک تراؤن تو اسے یہ شرک شرک اچھ کو یار کیا ہے شاید خدا رشید اچھا شرکت میں دوکتا رہا تھا بسوں کے علا وجل بسیر ادھا مان انشاءاللہ اگر از دفرے لیکچر سے لگن لگن اسے ترک خود لگن لگتا آرام سان بدا پوتو کیسیس انسٹنس کیسیس حالات کیسیس واقع ہے کیسیس عمل سانی تو اسے وہ ظہر آنی چھے شرک اور ہم عوام الناس اس میں ملتا رہا ہے اس شرک میں اور ہم کو احساس بھی نہیں شرك شنو يوتي بكاس بوتات بكاس سجد امرنا تياترا يكاس اذكر سجد نو شرك اتنا ہی نہیں ہے شرك کی بہت ساری قسمیں ہیں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے باذن اللہ تو شنو زہ دو پوت کنے سے ایت پائی اذكر انشاءاللہ پر قدر قدر تفصیل ان کا تا چکے علمی نقطے ماں کے ٹیکنیکل چیز سم کر انشاءاللہ مطلب تا نیر بھی انشاءاللہ آرام سان کے چن مناسب کے مگر بدیم تو اشارہ بیس پوچھ پوچھ یوتا سہل بنے انشاءاللہ ہو سکے رب پاک سنی چھ دعا گو یہ سنگن دبو بدے اس پر جو دبان سنگن دبان چھن پانے پکان کے یوسی رت کھجی باس کمی سما گسی پانی جائے گمان کی بچس کت کران بچس بڑ آئی نو ویری گڈ ایلیگنٹ سپیکر یہ چھ رب پاک ہی وان ناوان تیل تیمس دم آسان کرنا اس کرنا وان دم بہرحال رب پاک سی کن چھ دعا نینی خدای میں وان نیر جسی یہ دن حقیقت ایسا انشاءاللہ بالکل سہل انداز میں من بزرگ میں بائل فکر کر ان شاء اللہ دارا وان چھ اللہ تعالیٰ شروع کران امس لکمان سب نصیحت ام چھ واحد نصیحت کر مطلب زن عربن مز بڑ فیمس آس تم چھ کہ ہم جمع سے کر مطلب مگر اس گسم تخت میں کہ اس وچ یہ اس وچ شروعات فنس میں چھ سرا چیریٹی بیگن ویٹ ہوم بیگن دل کیا کیا سبانہ دپانہ سبانہ اے یپس ہرشی بند وچی من کر کے حالات اچھا بس دین کر نشت گھر آس در بدر تو کھار خاتم اللہ تعالیٰ پن سہ چلان چھ چیریٹی بجن گیٹ ہوم خیرات صدقہ نیکی تو نصیحت پنہ گھر پہ شروع گھر پنہ اہل عیال پہ شروع گھے کن لکمان تہ رٹان پنس نچرس اللہ تعالیٰ فرمان یا رسول صاحب ونس تھی پسان لکمان تہ نچر سندس بارس من تم سندس نچر سندس بارس من تمہ کیا مکالم گیو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وإذ قال لکمان لابنه یا بنی وهو یعظه یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم گۄڈنِ چھِ یہِ نصیحت شروعات شروعاتٕچ تَتھ دَپان چھُ نِتھ دَ اِوٕل اِن دَ بَٹ سٹارٹ چھُ لُکمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پَرو شاید نبی اوس نہٕ کیٚنٛہہ علیہ السلام گوٚو مےٚ گوٚو اَسہِ بہرحال اَسہِ چھُ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادٕ بہتر چھِ اَسہِ وۄنۍ پَنٕنۍ حالانٛکہِ اِنشاء اللہ اَسہِ نہٕ گُناہ کَباہ تہٕ کُنہِ لیکِن بہرحال اَسہِ چھُ وۄنۍ اَکھ پَنٕنۍ پَنٕنۍ اَکھ بوٗزِتھٕے اَکھ مخصوٗص نبیَن سۭتۍ علیہم السلام علیہ الصلوۃ والسلام تہٕ صحابَن سۭتۍ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہٕ بُزرگن سۭتۍ رحمہم اللہ چلو أسۍ پَکو أسۍ پَکو اِنشاءاللہ یہِ چھِ ٹھیٖک یہِ حظ تقسیٖم اِنشاء اللہ لُکمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماوان پَنٕنِس نیٚچوِس وۄنۍ اِتھ کال لُکھ یاد کٔرِو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لُکن تہِ دٔپِو یاد کٔرِو ییٚلہِ ہسا لُکمان پَنٕنِس نیٚچوِس نصیٖحت اوس کران پَنٕنِس نیٚچوِس نصیٖحت اوس کران تہٕ کیٛاہ دوٚپنَس یا بُنیا اے میٛانہِ فرزنٛدا اے میٛانہِ فرزنٛدا لا تُشرِک باللہ غالباً اوس یہِ بُزرگی منٛز اَمہِ وقتہٕ بُزرگَس چھُ آسان خیال بہٕ ہٮ۪کہٕ کُنہِ تہِ وِزِ یعنی دُنیا نیٖرِتھ بہٕ ہا کَرٕ ہا وٕچھِتھ کٮ۪ن پنٛنٮ۪ن اولادَن تہٕ یہِ چھُ الحمدُاللہ آز تہِ یُس زَن فہم تھاوَن وول عقل تھاوَن وول
فراست تمون مول بزرگ چھ آسان سو چھ کیہ نہ کیہ رسل نسیت پنن اولادن کرائی یتھ سو بزرگی مز واتن اے میلی فرزندا اللہ تو شرک باللہ یتھ نہ اللہ تعالی سی شریک کان کھڑا راوہن یتھ کوئی کی صورت شرک کرک اللہ تعالی سے اچھا طرح کی اچھی کیہ مفسر کما باسان چھ واللہ عالم کہ یہ نیکو چھ غالبن اسن گنت شرک اس مز مبتلا یہ پتہ داؤت و تبلیغ سے حضرت لقمان سن مسلمان بنو تب امس فخر عدم نوان یہ سنا میں پتہ بے شرکت میں مبتلا گا سک لا تشرک باللہ اے میں نے فرزندا یتنا اللہ تعالیٰ کس کل کی صورت کا شریک کرا ہوں شرک کرک ان الشرک لظلم عظیم کیا یہ شرک سو اخ بڑ ظلم شرک ایک عظیم ظلم ظلم چھ عربی زبان میں دپان وضع الشيء على محل غيره اجس چیزت پنی جائی لیکن دیمی سن جائی تاؤن اچھ ظلم دپان یعنی یہ جت اس چیز فٹ گیسے تاجت نسو تاؤن کیا یہ جت اس چیز شوڑ تاجت نسو تاؤن کیا ستاؤن دیمی جائی اچھ ظلم دپان گو میون ربی پاک شوڑی کجت اجس معبود سن جائی وہ ہمارا معبود ہے ہم اس کو عبید کی جگہ بندو کی جگہ لائیں گے یہ ظلم ہے ایک بندے کو خالق کی جگہ لے جائے یہ ظلم ہے کیا بند سے جائے کہ بندگی پیٹھے سکواتا ہوں خالق سے یہ ظلم ہے عظیم کر لفظ استعمال ان شرک لظلم عظیم شرک چھو عظیم ظلم واریا بڑ ظلم یہ چھو عام ظلم کیا یہ چھو لکڑ گونا ہے کیا یہ چھو عظیم ظلم یہ شرک یہ کیا کو شروع آ دی حکیم لقمان شرک سے کیا جائے شرک سے سانے مقصد تخلیق سے خلاف دتا من کیا جائے سانے مقصد تخلیق سے خلاف تاکہ یہ الٹے تاکہ اپوزٹ تاکہ جن اللہ تعالیٰ فرمان وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ہم نے جنو انس کو پیدا نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ ہماری عبادت کرے تم روزن مین بند بنت تم روزن مین غلام بنت بس یہ پرپز یہ سانی زندگی سانی تخلیق مقصد ہمارا مقصد یہاں بلڈنگ بنانا نہیں ہمارا مقصد اپنا کیریئر بنانا نہیں ہمارا مقصد اللہ کی غلامی ہے سراپر غلام سراپا غلام بن کے رہنا سراپا اس کی عبادت میں مصروف رہنا سن نوکری کی کسی عبادت بنے سانی بلڈنگ بناؤن تھی کسی عبادت بن سون سون کلام تھی کسی عبادت بن یعنی ژوہن پہرن عابد روز یہ ہمارا مقصد تخلیق ہے اگر شرک کر وہ سنس مقصد تخلیق سے خلاف ہم کو اللہ نے اپنے لیے بنایا اپنی عبادت کے لیے ہم اور کسی چیز کی عبادت کر رہے ہیں وہ نہ مقصد تخلیق یہ چھ مخالف گسان الٹ گسان اپوزٹ گسان توے کور حکیم لقمان شروعات یہ امی سے پن تخلیق سدار گو مقصد تخلیق سدار مقصد تخلیق سدار وچو اس بدب ان شاء اللہ اس کرو اس شرکت سے تفصیل ان کا کھلی دب سے اپنا ان شاء اللہ لازم ان دپن اگر اس شرکت پر مبتلا گسان چھ تمیک مطلب چھ اس اللہ تعالیٰ سے شریک کور تم خطرہ اس کی کیا خطرہ ہے مہدی شریف اس نے پورے بڑا مشہور تقریباً شرحن جائیں ابو داؤد نسائی ابو داؤد ترمذی مسلم شریف بخاری شریف تو اس نے بھی سوچنا بیٹا عائشہ فرماؤں تو اس نے بھی فرماؤں سے تف مرض دس منس تف تکلیف اس منس تف بے جس منس یم پر یہ مرض سے تم یعنی دنیا تشریف میں یہ جو ان کی موت کا باعث بنا تخ تکلیف فسوس فرموک لعن اللہ الیہود والنصارى اللہ تعالیٰ سے لعنت ہے اس یہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد تم وہ بنائی پنن نبی نزل قبرن پر مسجد یعنی مسجد بنائی عبادت اللہ کی کر رہے ہیں لیکن کس کی قبر پر
نبی کی قبر پر میرے نبی نے فرمایا اللہ نہ تیرے سندھ بل پڑتا فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ یہ سی بوس واللہ تیرے نبی سے قبر آئیچہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم تیرے قبر آئیچہ ہے بالکل اوپن بالکل اوپن اگر نہیں یہ خوف آئیچہ ہے کہ لوگ گسن شرکت میں زبطہ رہا کیا کہ میرے نبی نے گونتی اشارہ جت مطلع بنی اسرائیلن کور اس کے تو تول پچھو تیمان پر آنچ آنچ تیمو کور نبی نظر قبرن پر مسجد کھڑا تول تیمان کریو وہ نتی یوس اندار تاو تیم کھلت میل اس نبی سی قبر کھجت آم بلی سی قبر شا بالکل معروف مگر میں اس نبی سی سردار انبیاء کی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قبر چھپ کے ہیں تک سے انداز لگا ہوا کسی اصلا جسے ویڈیو چھو نا بچھنا وہ سب دکھو سا سب جھوٹ ہے یہ دیکھئے میرے نبی کا روزہ اندر اس کی ویڈیو کا جائے وہ جھوٹ ہے سب سوچے بالکل سیکریسی مزم بر سوال ہی تا جس ویڈیو کان سلے وہ تو تو چھو کسی کی ضرورت ہے کہ وہاں ویڈیو اٹھائے پہلے سوال ہے سن عام بلی کے اس میں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرتے ہی بولتی بند ہونی چاہیے کچھ آئے سے پتر فوٹو کسی انتہائی بدبخت آسنی اس کا خدا رشی بہرحال یہ خدا ایمن نبی ہیں یہ زن قبر اندر بنو ان کی خطا ہے ان کی یہ خطا ہے کچھ نہیں کہ منشن بشار ان پائی کیا تو لوگوں نے میں کی یاد ایمن دہن زید تعلیم موسوس اخ جوان اس میں دپان پران اس میں سے یونیورسٹی میں یونیورسٹی اس کا یہ سمجھے نبر امول قرآن شدت میں عجیب کا ساتھ واللہ بگو سخیران خدا کی قسم مجھے تعلیم علم دا پانی شدت عام نفر کے تم اس میں اچھے مشید تکو مجھے مگر میں گونے مشید کے انچ کسی جیت یہ دوپن شم پانے دا خبر کا پر لگو تم انداز میں شم زہن دوپن بچو ساتھ میں تک تعلیم علم چاہے امام ابو حنیفہ سن پوزار چاہے امام شاکر سن پوزار چاہے امام احمد بن حنبل یا امام کیا شکران امام مالک سن ساتھ ہن تیر نالا جی مبارک انہیں زرد تم کیا سکھانے حنفی کیا جمع بشت سن حنفی تم تنہیں شکل مغبر قبرن پر گاتے ہیں یہ طالب علم دا پا جو زن اچھی ادارے پر پر اس کا مدرس پر دام یہ جو آئی منٹیلیٹی کیا سکھ مجھ جیسے کیا سکھ مدرس ہن مجھے منٹیلیٹی بنا ہوا مکر تنہیں شکل قبرن پر گاتے ہیں تو بس ایس سے کیوں ہوئی تم اس کو چون مطلب چاہیے جو سانی پیش اس کو قبر پرس تو امام ابو حنیفہ چاہیے قبر پرس کے اسلام بہت بکتا کیوں ہوئی تو یہ جو اختب معذرت سان واللہ اگر میں دلس مجھ کی ہے تو خدا کی قسم تاکم روب دوا اگر میں اپنے سے دبا یوں روب چند لن حال جانا بس اس محض تیز نصیحت خطر یہ کہہ دبا اختب کچھ جو زن پانس پسند چکران ونن شافی کیا جی تمن یعنی تہذ زعمت من زعم باطل تہذ زعم باطل اس من شافعی مسلک بر بنائے توحید تو حنفی مسلک بر بنائے شرک نعوذ باللہ خاکم بدا خوشی پتہ بہت زمان یعنی خدای کیا بنی من بے وکوف کیا کہتی امام ہوئی فسن ناران مبارک کہتی سون کالا امام فی الفقہ اس ایس تکان لکن تہم نار امام بہرحال یوسی میں ساہر اس من میں اس پتہ میں بوز امام شافعی رحمہ اللہ شفا لین جائے دفن خدا ایسا لجن تھوڑا کرن سن تو پھر بگت سیدس مزار اس پر زیارت قطر یلی کہ تور بوز یقین مینو دوائی تری میں جی علاوہ حکسن تک ٹکس کیا شافعی کیا ایس دفن لکے دے یہ دو مولا اکیس واجر تم چھ زانان شافعی چھ موحد حنفی سے قبر پرست مگر خدا کی قسم اس قبر پرستی میں وچھا ایمان شافعی سے قبر پر گتا ہے اس شنمن کوئی قبر پر گتا واللہ اس قبر پرستی اوف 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 میں اس پانے ایک پروفیسر دو پت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعودی عربی یونیورسٹی میں پروفیسر تم دو پت پانو واقع بہتا گوش اچھے ایمان شافعی سے قبر پر باتو وچھا تک قبر میں گوڑ تک گوش حیران تک کیا شکران شرک میں تو ایسے ایم سے یہ پانے تھا آج تمہا واللہ والا مگر ایمی کشو مجھنو بیا اللہ ہی ایک واقع تھا تک اس پینے ہم نفر یاد یم پانے زبان سے ایسے شافی چاہیے کہ ہنی بیشی مشرک نعوذ باللہ تو ہم ایسے ہنی بیشی اشن کس پر مبنی ہم اور شافی ایسے توحید اس پر مبنی لا الہ الا اللہ بھائی دونوں توحید پر مبنی ہیں امام شافی جیسا موحد کوئی ہے نہیں امام ابو حنیفہ جیسا موحد کوئی ہے قطعا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تم اکید اس ناو دیوان الفقہ الاکبر
الفقه الأصغر هو مسلو مسائل چھوٹا lower understanding سو بو مسلو مسائل وضو کرن نکاح کرن transactions وغیرہ الفقه الأكبر greater understanding عقیدت جب تک آپ کو یہ پتہ نہ ہو کہ شرک کیا ہے کفر کیا ہے بدعت کیا ہے توحید کیا ہے تب تک آپ پختہ مسلمان نہیں یہ تو امام ابو حنیفہ اجتہادی ترم الفقه الأكبر لا الہ الا اللہ مطلب یہ ونو خدا اس بات مت کر تو پانی بزرگ تانہ دن ان کو تانہ دن نہ کریو ان کی خطا نہیں ہے آپ کر رہے غلط لوگ کر رہے بہت مسلمان سے شراب جمع سکا جائے اسلام اشنا رشوت رہا تھا سکا جائے یہ نسلیت نعوذ باللہ پاکم بدا سود کھوڑی مجنہ مبتلا اللہ نے اعلانی جنگ کیا ہم سود نہیں لیتے ہم سود نہیں لیتے سکا جائے اسلام بکر شرک سکھ جی ماں بھی نہیں پتہ یہ کہاں کی بات ہے اللہ تعالیٰ فرمان بک پتہ اس آیت کریمہ آج تو موسم تھی خراب اختتام نہیں لے پیچھو بس ان شاء اللہ شرک کا چھ دکھو تن اقسام کیا چھ پوچھو اللہ تعالیٰ فرمان اتی جائے قرآن پاکس میں سورہ مائدہ مائدہ اللہ تعالیٰ فرمان براتن حضرت عیسیٰ آیت نمبر اخت سورہ کٹھو چھوٹی برو حضرت عیسیٰ ہی کثیری میں کھڑا کرنا حضرت عیسیٰ اولو الاعظم من الرسل حالانکہ اللہ کو پتا ہے مگر عدالت تقاضی انصاف تقاضی کی سوری گیسی بچکن کلیر نچنا رب سائن اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِ وَأُمِّيَ إِلَى حَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ اے عیسیٰ الفاظ کی دلالت کران اللہ تعالیٰ کی شرارت اسمس اے عیسیٰ یہ اسے صحیح لکت گفت کہ میں تو میانی ماں جو بنے ہوں اللہ تعالیٰ سے پرے بولا تم نے بولا تھا کیا کہ ان کو یہ بولا تھا کہ مجھے چھوڑ کر اللہ کو چھوڑ کر مریم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام بنے تھی خدا قال سبحانک اور رضی عیسیٰ علیہ السلام سبحانک پاک چکے میانی خدا تو کہہ جدا کیا بہت ایک اندر یا اللہ میں کیسے بول سکتا تھا میں نے تو ان کو وہی بولا جس کا آپ نے مجھے حکم دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اگر میں یمن تو کچھ آئے کریم ترجم اے میانی خدایا اگر میں یمن دو پوتا سے تشے دل پائی کیسے تشے میانی میرے نفس سرس مانگت پائی کیسے اگر میں نے کہا ہوگا آپ خوب جانتے ہیں لیکن میں نے نہیں کہا مسئی منش بری اظہار براعت عیسائی عیسائی یم حضرت عیسیٰ خدا زانا حضرت عیسیٰ کیا کرے اظہار برات وی تو پن بزرگ پن علم پن علماء اللہ تعالیٰ فرمان سورہ فرقان سی آیت کیفی ویوم یحشر آیت نمبر 13 ویوم یحشرہم وما یعبدون من دون اللہ فیقول اانتم اضللتم عبادی هؤلاء ام هم ضلوا السبیل آیت نمبر 13 تمی دو یعنی دو اللہ تعالیٰ تمہیں تمہیں ساری جمع کر ساری لکن وما يعبدون من دون الله بيتمن دي جماعة كري يمن زنجن يزنج عبادة كران اس الله تعالى تريد شرك بيت كران الله تعالى تريد فيقول الله تعالى برشت تمن يمزن خدا سيس عامل بنامن يم ولي خدا سيس عامل بنامن يم بزرگ علماء صلحات ائمة خدا عامل بنامن يم پیغمبر خدا آئي بنامن تمن پرسي انتم عدلتم عبادي کیا تحي تري بس آپ گمراہ میں بند آپ نے گمراہ کیا میرے بندوں کو سراج مستقیم سے ہٹا کے ام ہم دل سبھی یا کیا تم سے یوان کی مشفانے گمراہ یہ خود گمراہ تھے کہ تم نے گمراہ کیا بولو اللہ تعالیٰ پرش ان کو کٹھیری میں اللہ تعالیٰ پر تین دن اور جواب قالو سبحان کہ میں نے خدا ہے انسانی خدا ہے پاک سے چنو ان ذات ما کان یم بجی لنا ان نتخذ من دونک من اولیاء یہ شیطانی خطر کا جو سی جو اس میں نے خدا ہے تانی خدا ہمارے لیے جائز تب تھا کہ آپ کو چھوڑ کر ہم اور کسی کو اپنا پشت پناہ بناتے اور کسی کو اپنا خدا بناتے یعنی اس جائز ہم کیسے بولتے ان کو ولیکن متعتہم و آباءہم مگر اے تانی ربا چاہ کر چکر سمن مال و دولت عطا دنیا عطا بے ان آبا و اجداد یہ من کو دماغی خراب حتی نسو ذکر یہ جس کا عرص یمن نصیحتی مشد گئی یہ جس کا لسمان توحیدی مشد گو وکانو قوم انبورا تمپت گئی گمراہ اور انہوں نے رستہ چھوڑ دیا توحید کا ہم نے نہیں بولا
بوسو إمام هنيفي إمام شافعي إمام سوسي الله تعالى إلى حضرة إيسا عليه السلام إمام هنيفي إمام مالك إمام شافعي ليش ده كافي شيخ عبد القادر جيلاني رحمه الله شن كافي باقي بزرگ نشن كافي أنسى پوچھے گا رب کیا آپ نے بولا تھا بولے گا سبحانك يا رب باقي شروع ذات علي علي خدا ہے كس قلی اس كس قلی دا پوچھتے جن يكنا عجل علم تو يسا عجل شود اور جس کے لئے آپ نے ہم کو پیدا کیا ہم اس کے بر خلاف کیسے بولتے ہیں يا رب یہ جو کچھ خطرناک یہ شعق دو داری تاوار ثانی خطر یہ کیا شتنام ہے یہ شرک ہم کو لگتا ہے ہم کسی کو شریک کر کے ان کو خوش کر رہے ہیں مگر الٹا یہ ہے کہ تم ان اچھ خلاف بحث ایک گواہ پیش کر کر قیامت کس بہت سکے ہائی ہائی خصوص بہرحال اچھ شرکت سکے کرت انشاءاللہ کا تو کس شرک جس اس میں عام یعنی شرکت سے واجہ قسم اخ قسم وہ جزن انسان سب اسلام نبر کا یہ تتعنی سرکی نگل کے نو کلیم پارب بیا گو گناہی کبیرہ چھو مگر اسلام کی دائرہ اندر اندر ہی انشاءاللہ تو ممکن چھو رب ماں کہہ رہا سکھ ماں کے خود شرکت سے ماں کرائیں کہ توبہ گر پہلا سوچو انشاءاللہ آئین وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین خدا مجھے تعالیٰ سوچو دعا گو کہ سترین اس محفوظ امی شرک نش خدا یا اسراش امی شرک نش امی شرک نش خوابت محفوظ ان کے تمام شکل نش خوابت محفوظ ایسی کہ پانی سیوچ اس نبی اسم دامن رد توفیق صلی اللہ علیہ وسلم ایسی قرآن پاک اس پر عمل کرن توفیق یا اللہ اللہم لا تدع لنا ذنبا الا غفرتا ولا هما الا فرجتا ولا كربا الا نفستا ولا دينا الا قضيتا ولا مريدا الا شفيتا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين حاضر غائب المسجد زبان مطلب بخش شفاء كامله عاجله يرت سن اموات بلکہ مغفور و مرحوم جنت الفردوس کے نک عطا اسی ساری اس اسی ساری سان اسی کی ساری جنت اس سے کن جمع استقامت بخشن پنی دیدار اس کے مشرف تو جس نے علیہ الصلوۃ والسلام علی شفاعت کی نصیب حوض کوثر اسٹریش کریں اس ساری نصیب یا رب جن کے اسس بے روزگار تم کے حلال روزگار عطا ان کے قرض سے مضبوط اللہ عطا کریں جن قرض میں ادائیگی سبیل جن کے پران سے نوجوان لڑکے یا بچ بچی خدا من تعالی کے کامیاب شیطان سے شر نشین محفوظ ڈرگ ایڈکشن نشین یا شکام نشین محفوظ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله وصحبه.